إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله إن الله مع المتقين محترم سامعین بزرگان دین نوجوان ساتھیوں یہ سورت بقرہ کی ایک آیت تلاوت کی گئی ہے جو آج خطبے کا موضوع ہے اسلام امن و امان والا دین ہے امن و امان کا پیغام لے کر کے آیا امن و امان دنیا میں قائم کیا اور کوشش ہوتی ہے کہ امن و امان ہی دنیا کے اندر برقرار رہے جنگ و جدال قتل و غارت لوٹ مار لوٹ گھسوٹ کوئی چیز اسلام میں پسند نہیں ہے لا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها اللہ رب العالمین نے بہت ہی سختی کے ساتھ منع کیا کہ امن و امان میں فساد اور بگاڑ پیدا نہ کیا جائے ہر آدمی ہمارے اسلامی معاشرے میں اپنی جان اپنا مال اپنی عزت کو وہ محفوظ سمجھتا ہو آواز بھائی نہیں آ رہی اللہ رب العالمین نے اس چیز کو پسند کیا ہے کہ ہمارے مسلم معاشرے میں امن و امان رہے اور ہر بسنے والا انسان اپنی جان اپنی ماں اپنا مال اپنی عزت کو محفوظ سمجھتا رہے اسی لیے رب العالمین نے ان لوگوں کی سخت مذمت بیان کی اور بڑی سخت سزائیں مقرر کی ہیں جو زمین کے اندر فساد پھیلاتے ہیں رب العالمین نے فرمایا من قتل نفسا فکأنما قتل الناس جميعا کسی ایک انسان کا قتل جو ہے سمجھو پوری انسانیت کا قتل ہے اب اگر کوئی انسان اس جنگ کوئی انسان اس امن امان کو بگاڑنا چاہتا ہے ملک کے باشندوں کو خطرے کا باعث بنتا ہے لوگوں کے جان مال عزت کی حفاظت کا خطرہ ہوتا ہے اگر غیروں کی وجہ سے تو اللہ رب العالمین نے مسلمانوں کو حکم دیا فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم یہ تمہارے ملک میں یا تمہارے پڑوس سے آخر اگر تمہارے ملک میں بدامنی پھیلانا چاہتے ہیں فساد کرنا چاہتے ہیں جان مال اور عزت پر خطرہ ہے تو رب العالمین نے فرمایا مومنو تم کو بھی ہم نے اجازت دیا ہے فاعتدوا علیہ بمثل ما اعتدى علیکم جیسے وہ تم پر زیادتی کر رہے ہیں اب تم ان کی زیادتی کا منہ توڑ جواب دو اور کوشش کرو کہ وہ سارے فاسد مادے جو اسلام اور مسلمان اور قوم اور وطن کے لیے مصیبت بنے ہوئے ہیں اور فساد پھیلاتے ہیں نہ کسی کی جان محفوظ نہ مال محفوظ افسوس کی بات تو ہے کہ عبادت گاہیں بھی آج محفوظ نہیں نمازیں بھی محفوظ نہیں رب العالمین نے فرمایا
تمہیں اجازت دی جاتی فاعتدوا علیہ بمثل ما اعتدى علیکم, انہوں نے جیسے زیادتی شروع کی ہے اس زیادتی کا جواب دینے اور اس مادے فاسد کو جس کی بنا پر یہ بگاڑ پیدا ہو رہا ہے اللہ رب العالمین تم کو بھی ان کے ساتھ بدلہ لینے اور انہیں ختم کرنے کی اللہ تعالیٰ اجازت دے رہے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا انصر اخاک ظالما او مظلوما, اے میرے امتیوں ہمیشہ یاد رکھو تم ظالم کی بھی مدد کرو اور مظلوم کی بھی مدد کرو. صحابہ کرام نے کہا یا رسول اللہ ہذا المظلوم, یہ مظلوم کی مدد کرنا تو ہم سمجھتے ہیں فما بال الظالم, لیکن ظالم کی ہم کیسی مدد کریں؟ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ان تمنعه من الظلم, ظالم کے ظلم کو روک دو اور ظالم کو ظلم کرنے سے منع کر دو, اس کا ہاتھ پکڑ لو, اپنی قوت اپنی طاقت اپنے علم اپنی صلاحیت کے ذریعے اس کے ظلم کو ختم کر دینا, یہی ہے مظلوم کی ظالم کی مدد کرنا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث کے اندر اور اللہ رب العالمین نے قرآن پاک کے اندر یہ ساری ہدایات ہمیں دی ہیں, لیکن ہم فساد پھیلانے والے ہمارے معاشرے میں دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں. ایک تو ہے کہ ممکن ہے کہ آپ کی اولاد ظلم زیادتی کر رہی ہو, آپ ذمہ دار ہیں کہ اولاد کا ہاتھ رکھیں. ممکن ہے کہ آپ کے گھر میں کسی چھوٹے کی وجہ سے کچھ فساد پھیل رہا ہو, تو بڑوں کا کام ہے کہ ہاں چھوٹوں کو فساد سے روکے. لیکن کبھی فساد ایسا ہوتا ہے باہر کی قوتیں ہوتی ہیں یا ملک کے اندر موجودہ مسلم معاشرے میں کوئی ایک بڑا گروہ ایسا ہوتا ہے جو ملک میں رہ کر کے ملک کے امن و امان کو برباد کرنا چاہتا ہے, اس کے لیے حاکم کی ضرورت ہے امام کی ضرورت ہے. اسی لیے رب العالمین نے ہم تمام مسلمانوں پر فرض قرار دیا ہے کہ ایسی حالات میں اگر امام وقت آپ کا خلیفہ آپ کا حاکم آپ کا بڑا ذمہ دار آپ کو حکم دیتا ہے تو آپ ظلم کو مٹانے کے لیے کھڑے ہو جائیں اور اس ظلم کو مٹانا اور ایسے مواقع پر بہت سارے فرائض سے بڑا فریضہ ہوتا ہے امام وقت کی اطاعت و فرما برداری کرنا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایسا فساد ہے حاکم وقت نے ہمارے امام اور بڑے نے ایسے فساد کو پھیلانا مٹانے کا حکم دیا ہے اور ایسی چیزوں کے ختم کرنے کا حکم دیا ہے جس کی وجہ سے کسی کی جان کسی کا مال کسی کی عزت کسی کا دین محفوظ نہیں رہ سکتا. اس لیے اہم فرائض میں سے ہے رب العالمین علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا انما الامام جنہ یقاتل من ورائه ویتقى به او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام, آپ نے ارشاد فرمایا اے لوگوں یہ ظالموں کا ظلم مٹانے کے لیے اور ملک میں فساد پھیلانے کے لیے چاہے داخل سے ہوں یا خارج سے اس کے معاملے میں امام کی تمہیں اطاعت کرنا پڑے گی. انما الامام جنہ, امام جو ہے تمہارے لیے ڈھال ہے, تمہارا خلیفہ تمہارا بادشاہ تمہارا حاکم یہ تمہارے لیے ڈھال ہے, اسی کے ماتحتی اور اسی کے رائے اور مشورے سے تمہیں ظالموں کا مقابلہ کرنا ہے اور ملک اور وطن اور قوم کو امن و امان دینے کے لیے ظلم کے ہر قسم کے مٹانے کی کوششیں حاکم وقت جو تمہیں دے اس کی پابندی کرنا ہے. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ نبی حدم علیہ السلام نے فرمایا یہ ایسا فریضہ ہے کہ امام نے جب حکم دے دیا تو اس کی بڑی مصلحت بیان کیا, اگر تمہارے اوپر کوئی مصیبت آتی ہے تو پریشانی آتی ہے تو اس تمہارا امام تمہارا ڈھال ہے. ایک مصیبت اگر ملک میں آ رہی ہے اور اس بلا کو ہٹانے کا حکم دیتا ہے تو تمہارے اوپر فریضہ ہے کہ تم اس کی بات کو سنو اور مانو. ملک میں فساد پھیلانے والے ظالم اور طرح طرح کے بدماش جنہوں نے ملک میں سرکشی پھیلا رکھی ہو, نہ کسی کی جان محفوظ نہ کسی کا مال محفوظ نہ ہماری عبادت گاہیں محفوظ,
دنیا میں انسان امن و امان کے لیے مسجد میں آتا ہے اور یہاں بھی اسے امن و امان نصیب نہیں ہے. ایسے موقع پر امام بادشاہ کے حکم اور اس کی اجازت کے بعد جو لوگ مقابلہ کرتے ہیں اللہ رب العالمین نے ان کی بڑی فضیلتیں بیان کی ہیں. اور وہ تین قسم کے لوگ ہوتے ہیں, جو اس مشن میں ساتھ آتا ہے, ساتھ دیتا ہے, اور جو ظلم کو مٹانے کے لیے, امن و امان کو برقرار کرنے کے لیے کوششیں کرتا ہے. ان کی تین حالتیں ہوتی ہیں. نمبر ایک, اگر کسی انسان کو ڈیوٹی لگائی گئی اور اس نے باقاعدہ وقت لگایا, کہیں سرحد پر جس طرف سے حملے کا ڈر ہو وہاں اگر کوئی انسان ایک دن کی ڈیوٹی لگاتا ہے تو نبی رہے سراب سامنے ساتھ میں اے لوگوں رے بات یوم فی سبیل اللہ خیر من الدنیا و ما فیہا. اے لوگوں تمہیں معلوم ہے امت مسلمہ اور ملک کے باشندوں کی جان مال عزت آبرو عبادت گاہوں کی حفاظت کے لیے اگر کسی نے سرحد پر ایک دن ڈیوٹی دی ہے تو دنیا اور آخرت, دنیا اس کی طرف, دنیا کی سارے مال دولت اور دنیا کی ساری چیزوں سے بڑی خیر و برکت اللہ تعالیٰ ایک دن کی ڈیوٹی میں اسے عطا کر دیا کرتا ہے. یہ پہلی شکل ہے کہ انسان وہاں جائیں اور طرح طرح کے آنے والی آفتیں جو ملک پر ہیں ان کی حفاظت کرے. دوسری شکل یہ ہے کہ انسان اس فتنے کو مٹاتے ہوئے اور ان ظالموں کا مقابلہ کرتے ہوئے اگر کسی مسلمان کو زخم پہنچ گیا, اس کو کوئی تکلیف پہنچی, تو اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کا بھی بڑا اونچا مقام و مرتبہ ہے. صحیح بخاری اور مسلم کی روایت, نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں ما من عبد جب بھی کسی مسلمان کو ما من سلم یقلم فی سبیل اللہ, جب بھی کسی مسلمان مرد مومن کو, کسی مجاہد کو سرحد کی حفاظت کرنے اور ظالموں کے مقابلے میں اگر کوئی تیر یا بندوق کی گولیاں یا کسی اور اسلحے سے زخم پہنچا اور اس کا خون نکل آیا اور اس کو زخم پہنچا تو نبی علیہ السلام فرماتے ہیں یہ زخم اس کا اللہ تعالیٰ کے ہاں اتنا زیادہ مقبول ہے, اللہ اتنا زیادہ خوش رکھتا ہے کہ قیامت کے دن وجاء یوم القیامۃ, قیامت کے دن جب حشر کے میدان اٹھے گا تو اس کے اس زخم سے خون ویسے ہی نکلتا ہوگا جیسے میدان جنگ میں نکل رہا تھا. لیکن لیکن کمال یہ ہوگا وہ آپ زخم کا خون نہیں ہے, وہ مجاہد کا خون ہے, وہ جہاد کرنے والے کا خون ہے, ملک کو فسادیوں سے پاک کرنے کا خون ہے. آپ نے ارشاد فرمایا اس کا صرف رنگ خون کا ہوگا لیکن اس خون میں کی خوشبو جو ہوگی دنیا میں کسی مشک عنبر میں وہ خوشبو نہیں جو اللہ تعالیٰ اس زخمی کے خون میں پیدا کر دی. تیسری شکل ہوتی ہے میرے بھائیوں, اے تیسرا انسان یا تیسری شکل ایسے میدان میں ظالموں کے مقابلے فتنہ فساد کے مٹانے میں انسان خوش نصیب ہوگا اگر اس کو شہادت نصیب ہو گئی تو شہادت بھی بڑی اونچی اونچے درجے کا عمل ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے شہادت کی بڑی فضیلت میان کی حدیثوں کے اندر اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سنت کے اندر رب نے قرآن کے اندر مجاہد فی سبیل اللہ کی شہادت کی بڑی فضیلت بیان کی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ایک ہی انسان ہے جو دوبارہ سمرنے کے بعد دوبارہ دنیا میں آنا چاہتا ہے وہ شہید ہے. جب رب العالمین شہید سے پوچھتے کیا چاہتے ہو, کہتے ہیں رب کچھ بھی نہیں چاہیے, تیری راہ میں جان دینے میں جو مدد آیا ہے ایک ہی تمنا ہے کہ پھر دوبارہ دنیا میں واپس لوٹا دے. اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو نیک اعمال کی توفیق نصیب فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ. الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد, رب العالمین نے شہیدوں کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون.
اللہ کی راہ میں جو قتل کیے گئے ہیں, جو شہید کیے گئے ہیں, ان کو مردہ نہ سمجھو, بل احیاء عند ربہم یرزقون, بلکہ اپنے رب کے پاس وہ زندہ ہیں اور رب کے پاس ان کو رزق مل رہا ہے. فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ, اللہ نے شہادت کے موقع کا جو مرتبہ اور جو اپنا فضل و کرم دیا ہے اس سے بہت ہی زیادہ خوش ہیں, اتنے خوش ہیں. وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ اللہ کا خوف عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, وہ تو جنت میں پہنچ گئے ہیں, جنت میں پہنچ گئے ہیں, لیکن وہاں پہنچ جانے کے بعد اللہ نے جس فضل و کرم سے نوازا ہے وہ زندوں کو جو چھوڑ کے دنیا میں گئے ہیں ان کے متعلق تمنا کرتے ہیں, کاش کہ وہ بھی ہمارے پاس شہید ہو کر کے آ جاتے. اللہ خوف نہ رہے ولا هم يحزنون. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, اے لوگو, شہید فی سبیل اللہ جو ہے, شہید فی سبیل اللہ کو اللہ تعالیٰ چھ چیزیں عطا کرتا ہے. نمبر یغفر لہ الا بس, اللہ رب العالمین انہیں سے چھ چیزوں سے نوازتا ہے. سب سے پہلی چیز, جب وہ شہید ہوتے ہیں پہلا خون کا قطرہ جو زمین پر ٹپکتا ہے, زمین پر پہنچنے کے پہلے پہلے اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کر دیتے ہیں. نمبر دو, آپ نے شاپ وہ جو رہا مقعدہ من الجنہ, وہی جدھر شہید ہو رہا ہے اور جنت میں اس کا ٹھکانہ دکھا دیا جاتا ہے. نمبر تین, وہ جار من عذاب القبر, اللہ تعالیٰ کے عذاب سے نجات دے دی جاتی ہے. نمبر چار, وہ امن من الفضل الاکبر, اور سب سے اعلان کر دیا جاتا ہے قیامت کے دن یہاں سارے پریشان ہوں گے, قیامت کی پریشانیوں سے اللہ نے تجھے محفوظ رکھ دیا ہے. نمبر پانچ, آپ نے ارشاد فرمایا, وعود على راسه التاج ولا قوتها خير من الدنيا وما فيها, اللہ رب العالمین قیامت کے دن اس کو ایک ایسا تاج پہنائیں گے جس تاج کا ایک موتی جو ہے دنیا کی ساری دولت دینے سے بھی خریدی نہیں جا سکتی ہے. نمبر چھ, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, شہید فی سبیل اللہ وہ جو زوج بے اثنتین و سبعین حورا من الحور العین, اور اللہ تعالیٰ 72 حوروں سے اس کی شادیاں کرا دیتا ہے. اور آخری چیز, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی یہ بیان فرمائی کہ قیامت کے دن جب وہ جنت میں جانے لگے گا اور اپنے خاندان کے لوگوں کو دیکھے گا کہ خاندان کے اندر سینکڑوں ایسی ہیں جن پر جہنم واجب ہو گئی ہے, وہ کھڑا ہو کر کے سوچے گا. اللہ رب العالمین فرمائے, اگر سینکڑوں آدمی 70 کا لفظ آیا ہے, وَيُشْوَلُ سَفَّوْ فِي سَبْعِينَ مِنْ أَقَارِبِهِ, 70 کہا جاتا ہے زیادہ کے لیے, سینکڑوں خاندان اور رشتے داروں کو اللہ تعالیٰ اس کی شفاعت کے برکت سے سب کو جنت میں داخل کر دیتا. یہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہمیں نیک اعمال کی توفیق نصیب فرمائے. اور جو اتنا اٹھا ہوا ہے جب ہم ملکات العربیہ سعودیہ یا امارات تھے, جو حضرات جہاد کر رہے ہیں, جو شہید ہوئے, اللہ رب العالمین ان کی شہادت کو قبول فرمائے, اللہ رب العالمین ان کے اہل ویال کو صبر جمیل عطا فرمائے. رب العالمین نے ارشاد فرمایا, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. اللہ, ہمارے نبی جن کے اوپر آزمائشیں آئی ان کو صبر کی دعوت دے دیں, صبر کی بشارت, صبر کرنے والوں کو بشارت سنا دیں. بشارت کس چیز کی ہے؟ اگر انہوں نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون, اولئک علیہم صلوات من ربہم و رحمہ و اولئک ہم المفلحون مہتدون, جن کو اللہ جو صبر کرتے ہیں, اللہ ایک تو ان کے اوپر اپنی رحمتیں, بخششیں, نوازشیں نازل کرتے ہیں, اللہ رب العالمین برکتوں کا دروازہ کھول دیتے ہیں, اور آخر میں اللہ اعلان کرتے ہیں یہ وہ بندے ہیں جن کو ہدایت مل چکی ہے. اللہ تعالیٰ سب کو صبر جمیل, اور جو لوگ شہید ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے اہل ویال کو صبر جمیل کی توفیق نصیب فرمائے, اور جو اللہ رب العالمین نے اجر و ثواب کا وعدہ کیا ہے
سب کو اس کا مستحق بنائے. العالمین ہمارے لڑنے والے, باطل کو مٹانے والے, کفر و شرک و ظالموں کو ختم کرنے والے, ان کے مقابلے میں جو ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرما. العالمین جس ملک میں ہم رہتے ہیں وہاں کے رئیس الدولہ اور ان کے آوان و انصار کی مدد فرما. العالمین ان کے نیک اعمال کو قبول فرما, ہر اچھے کام میں اس کو ان کو استعمال فرما, ہر برے کام سے اللہ تعالیٰ ان کے ہاتھوں کو پکڑ لے. اور جس شہر میں رہتے ہیں وہاں کے حاکم شیخ سلطان حفظہ اللہ, اللہ تعالیٰ ان کی حسنات کو قبول فرما, ہر بلا سے محفوظ رکھے, ہر آفتوں سے اللہ بچا لے, ہر آنے والی بلائیں ان سے ٹال دیں. اور اے العالمین ہر اچھے کام میں ان کو استعمال فرما, ہر وہ کام جس میں آپ کی رضا ہو, امت کی فلاح ہو, قوم و ملت کی کامیابی ہو, فائدہ مند ہو, اللہ ان سے وہی کام لے. اور ہر ایسے کام جس میں امت کا ملت کا نقصان ہو, قوم و مسلمانوں کا خسارہ ہو, اللہ ہر ایسے کام سے ان کے ہاتھوں کو پکڑ لے. اے العالمین ہم نے جو بیمار ہوں شفا کلی عطا فرما, جو مقروض ہیں ان کے قرض کو ادا کرا دے, جو پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور کر دے. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات عباد اللہ رحمكم اللہ, ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر.